حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، بے شک سب سے زیادہ ثواب ملنے والی نیکی احسان، اور بلا شبہ تمام کاموں میں نیک انجام والا کام صبر ہے۔ بے شک وہ احسان و کرم جو تو نے کسی کے ساتھ کیا، وہ در حقیقت تو نے اپنی جان کے ساتھ کیا، اور اس کے ذریعے اپنی عزت کو محفوظ رکھا ہے۔ بے شک جو شخص برائی کرے اس کے ساتھ بھلائی کر، اور لوگوں کے قصور کو بخشش سے ڈھانپ، کیونکہ معاف کرنا بہت بڑی تعریف کی بات ہے اور فضیلت کا عنصر ہے۔ احسان ایک ذخیرہ ہے، اور کریم ہے وہ جو اس ذخیرے کو جمع کرے۔ جو شخص لوگوں سے احسان اور نیکی کرتا ہے، ان کی سب لوگ تعریف اور تکریم کرتے ہیں۔